अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा। इससे पहले हमने भारतीय समाज का तारुफ इस सबक में तमहीद देखे और इस सबक को 3 ज़ैली अज़्ज़ा में तक़सीम किया गया है। क़दीम और क़रून वस्ता का हिंदुस्तान, नवाबादियत हिंदुस्तान और तीसरा है आज़ादी के बाद हिंदुस्तान। तो हम क़दीम और क़रून वस्ता का हिंदुस्तान देख रहे हैं, जिसमें उसके 5 सब पॉइंट हैं। नंबर 1 है मज़हबी अक़ायद के निज़ाम और तरीक़ेकार। उसी के तहत हमने भारत में मुख्तलिफ़ मज़ाहब का सरसरी मुताला देखे, जिसमें वैदिक मज़हब, हिंदू मज़हब, जैन मज़हब, बुद्ध मज़हब यहाँ तक देखे। तो आइए अब हम इसी को कंटिन्यू करते हैं। अब है संगम दौर, जो कि 6ठी सदी क़ब्ल मसीह से 3री सदी ईस्वी तक है। ये जनूबी भारत यानी तमिलनाडु, केरला जो हमारे पास रियासतें हैं, वहाँ की क़दीम तारीख़ का ज़माना है। इस दौर को तमिल शायर और अदबी अंजुमन की वजह से संगम दौर कहा जाता है। इस दौर में समाज पर मजहबी तासुरात कम दिखाई देते हैं, यानी कि समाज पर मज़हब का गलबा कम ही नज़र आता है। लोगों की जो मजहबी ज़िंदगी थी रसूमात और अक़ीदत पर मुश्तमिल थी। मजहबी तरीक़ेकार में भूत प्रेत की नौइयत के देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। दरख्त, पानी, पत्थर और जानवर, तारे और सैयारे भी पूजे जाते थे। तो संगम दौर के लोग जो थे वो रूहानी और बुनियादी हक़ाइक़ से भी कुछ हद तक वाकिफ़ थे। ये लोग जो है अपने आबा व अजदाद की पूजा किया करते थे। जन्म और पुनर्जन्म पर इनका अक़ीदा था। मौत और मौत के बाद की ज़िंदगी पर उनका अक़ीदा था। उसके बाद है पारसी मज़हब। तो भारत में जो पारसी मज़हब है की शुरुआत हुई वो वैदिक ज़माने के पहले के ज़माने में हुई। मशरिक़ी वस्ता के ख़ित्ते में इस मज़हब की जड़ें पाई जाती हैं। ज़रतिश्त के पैरोकारों को पारसी कहते हैं। ये दुनिया के क़दीम तरीन मज़ाहिब में से एक मज़हब है और इनकी मज़हबी किताब का नाम अवस्ता है। ये 2 खुदा को मानते हैं। इनका अक़ीदा है, एक जो खालिक़ आला है यानी अच्छाई का मज़हर है, दूसरा जो है झूठ की ताकत है जो बुराई का मज़हर है। और इनके मुताबिक इन दोनों की कशमकश जारी है। उनका अक़ीदा है कि एक दिन अच्छाई जीत जाएगी। ये लोग आग की पूजा करते हैं और इस मज़हब के मानने वालों का इस्तेसाल हुआ, इसीलिए उन्होंने हिजरत कर ली और भारत के मगरबी साहिली इलाक़े तक जा पहुँचे और वहीं की तहज़ीब में ज़म हो गए। और पारसी मज़ाहिब के जो मानने वाले लोग हैं, ये गैर तबलीगी मज़हब है, यानी कि ये अपने मज़हब की तबलीग नहीं करते। ये लोग आज भी अपने मज़हब से बाहर रिश्ता नहीं जोड़ते। शादी ब्याह में भी यही उसूल अपनाते हैं, यहाँ तक कि दूसरे मज़ाहिब के लोगों को अपने मज़हब में शामिल होने नहीं देते। मुंबई में, दुनिया में, भारत में सबसे ज़्यादा इस मज़हब के मानने वाले पाए जाते हैं। मुंबई में, मालाबार वग़ैरह में ये लोग दिखाई देते हैं। हालांकि इनकी तादाद में कम है, लेकिन इसके बावजूद भी भारतीय सनत में अहम रोल अदा कर रहे हैं। आपने टाटा कंपनी, गोदरेज सुना ही होगा, जमशेद जी टाटा, और ये जो लोग हैं ये पारसी ही बरादरी के लोग हैं और इनकी सनतें पाई जाती हैं। उसके बाद बाहर से भारत में आने वाले लोगों में मज़हबी पैरोकारों में ज्यू यानी यहूदी लोगों का शुमार होता है। वो इब्रानी बादशाह सुलेमान के सौदागरों के साथ आए थे। कोची में जिन लोगों ने यहूदी मज़हब को कबूल किया उन्हें कोची यहूदी कहा जाता है। कोची के क़िले में आज भी यहूदी इबादत गाहें पाई जाती हैं। भारत में यहूदियों की तादाद अब कम हो गई है। कोची केरला में वाक़ है। ये शहर को गेटवे ऑफ केरला भी कहा जाता है। ये भारत के अमीर तरीन शहरों में से एक है और इसे कोचिन भी कहा जाता है। बनी इसराइल यहूदी ये समाज के लोग मुंबई और मिज़ोरम में पाए जाते हैं। यहूदियों की मज़हबी किताब तौरात है। यहूदी इसी की पैरवी करते हैं। यहूदी मज़हब जो यहूदियत है ये भी तौहीद परस्त है, यानी उनका अक़ीदा है कि सरज़मीन पर अभी मसीहा आने वाला है। इंसान की तारीख़ में यहूदी समाज के लोगों पर जुल्म हुआ। कई सदियों तक यहूदी लोगों का कोई ठिकाना नहीं था, इसीलिए वो मुख्तलिफ़ बर्र-ए-आज़मों में बिखरे हुए थे। इन्हें ख़ुद का मुल्क जो है इज़राइल हासिल करने में काफ़ी वक्त लगा। करते करते कहा जाए 20वीं सदी का आगाज़ हो गया। इसीलिए इसके लिए इन्हें काफ़ी सियासी जद्दोजहद करनी पड़ी। पहली सदी ईस्वी में ईसा
مسیح کے ایک پیروکار سینٹ تھامس جنوبی ہند کے ملبار کے ساحلی علاقے پر عیسائی مذہب کی تشہیر کی خاطر آئے۔ عیسیٰ مسیح کے پیروکاروں کو عیسائی یعنی کرسچن کہا جاتا ہے۔ عیسائی مذہب میں بھی یہودی مذہب کی طرح توحید کا عقیدہ ہے۔ ان کے مطابق انسان کو صرف ایک مرتبہ زندگی ملتی ہے اور زندگی میں ان کے اعمال کے مطابق جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے۔ عیسائی مذہب کا جو بنیادی اصول ہے وہ محبت پر مبنی ہے۔ تمام عیسائی عیسیٰ مسیح کی موت اور قیامت پر یقین رکھتے ہیں، اور بھارت میں نوبدیاتی دور میں عیسائی مذہب کے کافی اثرات اب ہے مذہب اسلام۔ اگرچہ بھارت میں مذہب اسلام کی شروعات 6 صدی میں ہوئی، لیکن اس مذہب کی اشاعت و تشہیر کے لیے کافی وقت لگا۔ یہودی اور عیسائی مذہب کی طرح ہی اسلام میں بھی توحید کی تعلیم ہے۔ اسلام مذہب کی مقدس کتاب، جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے، قرآن مجید، مسلمانوں کے عقیدے میں 5 ارکان سر فہرست شامل ہیں۔ پہلا ہے شہادت، کلمہ یعنی ایمان، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ دوسرا ہے صلاۃ یعنی نماز، ہر مسلمان پر 5 وقت کی نماز فرض ہے۔ تیسرا ہے زکوٰۃ۔ چوتھا ہے صوم یعنی روزہ، سال بھر میں 1 مہینے کے روزے فرض ہیں۔ پانچواں ہے حج یعنی صاحب استطاعت کے لیے حج کو جانا فرض ہے۔ اس کے بعد قرون وسطیٰ کے دور میں اسلامی تعلیمات دور دور تک پھیل گئی۔ متعدد حکمرانوں نے اس عقیدے کو عام کرنے کے لیے یعنی اسلام مذہب کو پھیلانے کے لیے خصوصی کوششیں کی۔ دہلی سلطنت ایک اسلامی سلطنت تھی۔ 5 مسلم شاہی خاندانوں نے دلی پر تقریباً 320 سال حکومت کی۔ نمبر 1 ہے مملوک حکومت یا خاندان۔ دوسرا ہے خلجی خاندان، جس میں علاء الدین خلجی دہلی کا بادشاہ تھا، جو کہ 1596 سے 1316 تک رہا، جس نے دوسرا ہے تغلق خاندان، 1325 سے 1351 تک محمد تغلق دہلی کا بادشاہ رہا، وہ بڑا ہمدرد اور نیک تھا۔ تیسرا ہے سید خاندان، سید حاکم 1414 سے 1450 تک اس نے حکومت کی۔ پانچواں ہے لودھی حکومت، 1457 سے 1526 تک اس کی حکومت تھی۔ 1526 میں پہلی پانی پت کی جنگ ہوئی، جس میں ابراہیم لودھی کو بابر نے شکست دے دی، اور اس طرح سے 1526 میں مغلیہ سلطنت کی بنیاد ہوئی۔ بادشاہ اکبر نے اخلاقی اقلیت پر مبنی ایک مذہب کا آغاز کیا، جسے دین الہی کہتے ہیں۔ یہ تمام مذاہب کی ترکیب تھی اور اکابر کے فلسفے آفاقی رواداری پر مبنی تھے۔ بادشاہ اکبر نے اسلام کے مقابلے میں ایک نیا دین رائج کیا تھا۔ اللہ کو مانو اور رسولوں کو ماننے سے تفرقہ تھا۔ اس نے ایسے ایسے احکام جاری کیے جو مذہب اسلام کے خلاف تھے، اسی لیے بہت سے لوگ اسے فتنہ کہتے ہیں۔ اس فتنے کے پیچھے اس کی سیاسی حکمت عملی بھی تھی۔ دین الہی کے پیروکاروں کو چیلا کہا جاتا تھا، صرف بادشاہ کی حکومت کو مانا جائے، ایسے کچھ اس کے اصول تھے۔ اس مذہبی نظام میں مذہبی رسوم، عقائد اور مذہبی کتاب کا شمار نہیں تھا، بلکہ اس میں مختلف مذہبی کتابوں کی تعلیمات کا خلاصہ تھا۔ اس کے بعد ہے سکھ مذہب۔ تو سکھ مذہب کا آغاز 15ویں صدی میں ہوا۔ گرو نانک اس مذہب کے بانی ہیں۔ پنجاب میں خصوصاً سکھ مذہب کی اشاعت ہوئی۔ اس مذہب میں ذات پات پر مبنی معاشرہ، جس میں اعلیٰ و ادنیٰ کی ترتیب تھی، اس کا کوئی مقام نہیں تھا۔ اس مذہب نے دوسرے تمام سماجی شعبوں میں ہر ایک کی مساوات کی حمایت کی، یعنی سب مساوی ہے۔ 10 گروؤں کی تعلیمات سکھوں کے عقیدے کو تشکیل دیتی ہے۔ ان کے اندر 10 گرو ہیں، گرو نانک سے لے کے گرو گرنتھ صاحب تک۔ ان کی مقدس کتاب گرو گرنتھ صاحب ہے۔ گرو گرنتھ صاحب یہ ان کی مقدس کتاب کا نام ہے۔ سکھ مت میں 5 کاف کی بڑی اہمیت ہے: کنگا، کڑا، کچہرا، کیش، کرپان۔ سکھوں کے عام باورچی خانے کو پنجابی میں لنگر کہا جاتا ہے۔ یہ لنگر خیرات اور مساوات کی ایک انوکھی علامت ہے۔ یہاں ذات پات، نسل، عمر، جنس اور سماجی درجے وغیرہ کسی طرح کا امتیاز نہیں کیا جاتا، کسی طرح کا فرق نہیں کیا جاتا۔ تمام آنے والے مہمانوں کے لیے کھانا فراہم کیا جاتا ہے، سبزی خور کھانا، ویجیٹیرین۔
تمام سکھ گرودواروں میں لنگر پائے جاتے ہیں، وہاں کام کرنے والوں کو خدمت گار کہا جاتا ہے۔ اس طرح سے سکھ مذہب ہندوستان میں ابھرا۔ قرون وسطیٰ کے دور میں اور ایک تحریک ہے مذہبی جو ہے بھکتی تحریک کہلاتی ہے، اس کا آغاز ہوا۔ ان تحریکات کی وجہ سے سماج میں ذات پات کے نظام کا خاتمہ ہونے میں مدد ملی۔ اس نے حد سے زیادہ رسم و رواج کو تنقید کا نشانہ بنایا، یعنی کہ خدا کی نظر میں تمام انسان مساوی ہیں۔ کیرتن، بھجن، گانا بجانا اور نام اسمرن یعنی کہ نام کی مالا جپنا کو بھکتی تحریک میں غیر معمولی اہمیت تھی، ان کے بہت زیادہ ویٹیج تھا۔ بھکتی تحریک کی طرح مذہبی اسلام میں بھی تصوف کی بنیاد پڑی۔ تصوف میں انسانیت کے اتحاد اور خدا کی نظر میں تمام انسان مساوی ہیں، ان اصولوں پر زور دیا گیا۔ سنت کبیر اور رحیم اور گرو نانک جیسے سنتوں کا کام بھکتی تحریکات میں اہم مقام رکھتا ہے۔ تو کبیر اور رحیم نے مذہب میں توہم پرستی، بت پرستی اور زیارت کی مذمت کی، یعنی اس کی مخالفت کی، اس کی برائی کی۔ تو اس طرح سے یہاں قدیم اور قرون وسطیٰ کا دور ختم ہوا۔ اس کے بعد ہم دوسرا پوائنٹ عورتوں کا سماجی مقام یہ دیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔